देश विदेश की खबरों को अपने मोबाइल पर पाने के लिए हमारे न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एवं बेल आइकन जरूर दबाएं। प्लीज सब्सक्राइब दिस चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। जग सागर परिवार की ओर से ईद उल फित्र की दिली मुबारकबाद। जग सागर आपसे अपील करता है कि ईद की नमाज अपने घरों में ही पढ़े, ईद के दिन अन्य लोगों के घर ना जाए, घर रहे सुरक्षित रहे। धन्यवाद। जावद शहर काजी सैयद मोहम्मद आकिल साहब ने जग सागर न्यूज चैनल के माध्यम से बताया कि ईद की नमाज ईदगाह के अंदर नहीं होगी। ईद की नमाज मस्जिद के 5 व्यक्तियों के साथ होगी। काजी साहब ने अपील की है कि प्रशासन ने जिन मोहल्लों को कंटेनमेंट किया है उन मोहल्लों के व्यक्तियों को बाहर नहीं आना है, प्रशासन की मदद करना है। अगर आप लोगों को कोई बीमारी जैसा लगे तो प्रशासन को अवगत कराएं। सभी हालातों के देखते हुए आप लोग ईद के दिन हाथ ना मिलाएं, गले ना मिले, अपने घरों पर ही रहकर ईद मनाएं। ईद के पर्व को किस तरह मनाना है उसके बारे में काजी साहब ने विस्तार से भी बताया। चलिए देखते हैं पूरी खबर जग सागर पर हमारे संवाददाता हबीब राही के साथ। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम हज़रात, हिंदुस्तान में चौथा लॉकडाउन शुरू है और इसी को पूरे भारतवासी फॉलो कर रहे हैं। जावद में भी और अतराफ़ में भी, नीमच ज़िले के अंदर भी प्रशासनिक तौर पर शांति समिति की मीटिंग हुई। उसके अंदर ये तय पाया गया कि 31 मई तक इस लॉकडाउन को और बढ़ा दिया गया है। हम शासन के आदेश का बराबर पालन कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला जुमे के अंदर भी हमने इसका बराबर पालन किया है और 27वीं की रात के अंदर भी बराबर पालन किया है और ईद के अंदर भी इंशाअल्लाह ताला ईदगाह के अंदर नमाज नहीं होगी, मस्जिदों के अंदर होगी। और जो 5 इंसानों की पाबंदी के साथ 5 वक्ता नमाजें हो रही हैं, उसी एतबार से ईद की नमाज भी 5 आदमियों के साथ ही होगी और पूरे डिस्टेंस को बराबर फॉलो किया जाएगा। मैं तमाम मुसलमानों से अपील करता हूँ, ख़ास करके उन महल्ले से जहाँ पर अभी चारों तरफ को सील कर रखा है, हालात अच्छे नहीं हैं, उन लोगों को बराबर प्रशासन की सहायता करना चाहिए, प्रशासन का सहयोग करना चाहिए। अपनी तरफ से कोई भी सर्दी, ज़ुकाम, बुखार इस तरह का मरीज़ हो तो अपनी बीमारी को छुपाएं नहीं बल्कि और बता दें और अस्पताल के अंदर वापस उसका इलाज करवाएं। प्रशासन आपका जान माल के नुकसान की हिफाजत के लिए जब आगे आ रहा है तो उसका बराबर आप सहयोग करना आपका फ़र्ज़ बनता है। आप उनके सामने अदब के साथ पेश आएँ, उनकी हिम्मत अफजाई करें, वो जिस ढंग से आपको बताएं उस तरीके से आप काम करते रहें। इंशाअल्लाह ताला वो भी आपका पूरा सहयोग करेंगे। दूसरी बात, जहाँ पर आपको अपने घरों से निकलने के लिए, बाज़ारों में न जाने के लिए, एक दूसरे से दूर रहने के लिए, मुसाफे न करने के लिए, एक दूसरे की भीड़ के अंदर से बचने के लिए जब आपको हिदायत दी जा रही है तो आपको उस हिदायत के ऊपर बराबर अमल करना चाहिए। इस हिदायत के अंदर हम सबका फ़ायदा है, पूरे जावद का हित है, पूरे देश का हित है। इस बात का आप बराबर से पूरा ख्याल रखें। रहा सवाल, आप अगर मजहबी एतबार से ये समझना चाहते हैं कि ईद की नमाज हमारा होना ज़रूरी है तो आप याद रखें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने ज़ाहिरी के अंदर भी ऐसे मौके आए कि ईद की नमाज ईदगाह के अंदर नहीं हुई। तो हमें कुछ जब ऐसे हालात के अंदर कोई भी मसला पेश आ जाता है तो हमें पुरानी रिवायात को देखना पड़ता है, पुराने मसाइल और अहकाम को देखना पड़ता है कि जब आपके ऊपर किसी तरह की पाबंदी है, किसी तरह की रोक है, आपको इस्लामी एतबार से उन मसाइल के ऊपर पूरा उबूर नहीं है कि आप उसको हल कर सकें, तो आपके लिए ईद की नमाज माफ़ है,
آپ اس کی قضا نہیں پڑھ سکتے، آپ عیدگاہ میں نہیں پڑھ سکتے۔ اسلامی اعتبار سے عید کی جو جمعہ کا حکم ہے وہی عید کا حکم ہے، اور عیدگاہ کے اندر جب نماز نہیں ہو رہی ہے، مسجدوں کے اندر ہو رہی ہے، تو جن لوگوں کو مسجد کے اندر آنے کی اجازت ہے اور نماز پڑھنے کی اجازت ہے تو آپ انہی آدمیوں کو نماز پڑھنے دیں، اور باقی حضرات یہ نہ سمجھیں کہ ہماری عید کی نماز قضا ہو گئی، عید کی نماز چھوٹ گئی۔ ایسے حالت کے اندر نہ تو قضا ہوگی اور نہ آپ کی نماز چھوٹی ہے۔ آپ اللہ کی طرف سے آپ کے لیے معافی ہے، آپ اس کو معافی کو شکرانے کے طور پر اپنے اپنے گھروں میں جن مسجدوں کے اندر نماز ہو گئی عید کی نماز، جو بھی وقت اپنے اپنے ایریے کے اعتبار سے، اپنے محلے کے اعتبار سے مقرر ہے، اس وقت مقررہ کے اوپر عید کی نماز مسجدوں کے اندر ہو گئی۔ اس کے بعد آپ 4 رکعت نماز چاشت کی نفل اپنے گھروں پر پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ آپ یہ خیال رکھیں کہ یہ عید کی نماز کی قضا نہیں ہے اور یہ عید کی نماز کا بدل نہیں ہے، یہ نفل نماز کے اندر ہی کہلائے گی۔ پہلے والے حالات کے اندر اس وقت تفصیل کرنا مناسب نہیں ہے، آپ سبھی جانتے بھی ہیں اور اپنے علماء اکرام سے مسائل کو بھی سمجھ لیں گے، تو یہ اس کا بدل بھی نہیں ہے اور اس کی قضا بھی نہیں ہے۔ بس آپ کو اپنے گھروں کے اوپر 4 رکعت نماز چاشت کی نفل پڑھنی ہے، 2 رکعت کر کے پڑھ لیں گے تب بھی نماز ہو جائے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے احادیث مبارکہ کے تحت جب ہم ان چیزوں کو فالو کرتے ہیں تو ہمیں یہ بھی معلوم پڑتا ہے کہ جس جگہ ہمیں گلے ملنا سنت بتایا گیا ہے، گلے ملنے سے گناہ دھلتے ہیں، مصافحہ کرنا سنت بتایا گیا ہے، تو ایسے حالات کے اندر جب نقصان ہو رہا ہے، ایسے حالات کے اندر جب وبائیں اور بلائیں پھیل رہی ہیں، تو ایسے حالات میں گلے نہ ملنا بھی سنت ہے اور مصافحہ نہ کرنا بھی سنت ہے۔ یہ خیال رکھیں آپ۔ تو عید کے دن ایک دوسرے کے گھروں پر مبارکباد دینے کے لیے نہ جائیں، ایک دوسرے سے گلے نہ ملیں، ایک دوسرے سے مصافحہ نہ کریں، اور آپ یہ خیال نہیں کریں کہ ہماری عید کی خوشی ختم ہو رہی ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جب آپ کو نمازوں کی پابندی آپ کے اوپر عائد کر دی گئی ہے، مسجدوں کے دروازے آپ کے اوپر بند ہیں، آپ خوشی خوشی اپنے بچوں کے ساتھ کہیں کھلے طور پر جا نہیں سکتے ہیں، ایک دوسرے سے مل نہیں سکتے ہیں، تو ایسے حالات کے اندر آپ کے پاس کون سی عید کی خوشی ہے؟ آپ کس عید کی خوشی کی بات کر رہے ہیں؟ جب نمازوں کے اندر آپ کو پوری آزادی مل جائے، جب تندرستی کے ساتھ آپ کو پوری آزادی مل جائے، تب آپ مسجدوں کے دروازوں کو کھلیں، دیکھ لیں، وہاں پر عبادت کر لیں، وہاں پر سجدے کر لیں۔ جب آپ کا رب آپ کو راضی ہو کر اپنے گھر کے دروازوں کو کھول دے تو اس وقت تم آپ خوشی منانا، وہی تمہاری سچی عید ہے۔ اس کے علاوہ آپ یہ خیال کریں کہ ہم اتنا خرچہ کریں گے تو آج کے دور کے اندر جو حالات پیدا ہو رہے ہیں اس کے اندر یہ خرچہ آپ جمع کر کے رکھیں، غریبوں کا خیال رکھیں، پڑوسیوں کا خیال رکھیں، اور بھی کوئی مجبور ہوں جن کے گھروں کے اندر اگر کسی طرح کی کوئی کمی آ رہی ہے تو آپ اس کو خیال رکھیں، صدقہ فطر برابر ان کو دیں اور ان کے حساب سے ان کی مدد کرتے چلے جائیں۔ یہ اس عید کے اوپر آپ کا سب سے بڑا خرچہ ہوگا جو آپ کے بچوں کی طرف سے ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے۔ میں پھر ایک بار اپیل کروں گا کہ مسلم محلوں میں جاود، نیمچ ضلع، نیم بہرہ، چتور ضلع، کپاسن، آس پاس کا ایریا، یہاں تک کہ میں اندور والوں سے بھی پہلے بھی اپیل کر چکا ہوں اور پھر اپیل کر رہا ہوں کہ آس پاس کے جتنے بھی ایریا ہیں ان ایریاؤں کے اندر ہم برابر احتیاط رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو، ہمارے وطن والوں کو، اس دنیا سے جتنی بھی بیماریاں اور وبائیں ایک دوسرے پھیل رہی ہیں ان سب کو ختم فرمائے اور ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم۔ عید کی بدھائی دیجیے ہمارے ساتھ۔ عید کی ویڈیو وگیاپن ایوم پوسٹر بنانے ہیتو سمپرک کریں 9630705552 and 9340159997۔ اگرم بھگتان کر اپنا وگیاپن آج ہی بک کروائے۔